أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن إلى ربك المنتهى. وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه هو أمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى. وأنه هو أغنى وأقنى. وأنه هو رب الشعرى. وأنه أهلك عادا الأولى. وثمود فما أبقى. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى. فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة. ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون. وتضحكون ولا تبكون. وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. یہ سورۃ النجم مکمل ہوئی ہے اور آخری آیت میں سجدہ تلاوت ہے، تو ہم بھی سجدہ کرتے ہیں اور آپ بھی کر لیجئے. بارک اللہ فیکم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. سورۃ النجم کی آیت نمبر 42 سے آج ہم شروع کریں گے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنْتَهَىٰ، اور بے شک تیرے رب کی طرف
منتہا ہے، لوٹ کے جانا ہے، اور اسی کے پاس ہر شے کا انجام ہے۔ منتہا بمعنی مرجع یا مصیر، لوٹ کے جانا۔ یعنی ایک انسان پیدا ہوتا ہے اللہ کے امر سے، اور اس کی پوری زندگی اللہ تعالیٰ کے امر کے تابع ہوتی، اس کا کھانا پینا، چلنا پھرنا، اور اس کا مرنا۔ تو موت سے انسان کی جان نہیں چھوٹے گی، بلکہ مرنے کے بعد بھی کہاں جانے؟ رب تعالیٰ کی طرف۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ لوٹنے کی خبر میں جو ہم کو تنبیہ دی گئی وہ یہ ہے کہ جب اس کی طرف لوٹ کر جاؤ گے تو وہ تمہارے اعمال کی جزا یا سزا دے گا۔ جو صالحین ہیں انہیں نیک بدلہ عطا فرمائے گا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اور جو مجرم ہیں، گناہگار ہیں، کفار ہیں، مشرکین ہیں، انہیں سزا دے گا۔ کسی کی سزا دائمی ہے، خالدین فیہا، اور کسی کی سزا کچھ وقت کے لیے ہے۔ یہ وہ گناہگار ہیں جو اہل توحید تھے، تو ان کے گناہ جو ہیں وہ ان کی سزا کا باعث بنیں گے، اور ان کی توحید بالآخر جہنم سے خروج اور نکلنے کا باعث ہوگی۔ تو کسی کے لیے خلود ہے جہنم کا، ہمیشہ رہنا، اور کسی کے لیے وہ عارضی ایک ٹھکانہ ہوگا، اور اپنی سزا پوری کرنے کے بعد وہ جہنم سے نکالے جائیں گے اور جنت میں داخل کیے جائیں گے۔ منتہا کا ایک معنی باز آنا بھی ہے، رک جانا بھی ہے۔ یعنی رب تعالی کا ذکر بعد ایسے مواقع پر سامنے آتا ہے کہ رک جانا بہتر، جس کی نظیر ایک نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ یأت الشیطان احدکم، کہ شیطان تم میں سے کسی شخص کے پاس آتا ہے اور پوچھتا ہے من خلق کذا، فلاں چیز کس نے پیدا کی؟ آپ کہتے ہیں اللہ نے۔ فلاں چیز کس نے پیدا کی؟ اللہ نے۔ آسمان کس نے بنایا؟ اللہ نے۔ زمین نے کس نے بنائی؟ اللہ نے۔ اور بالآخر وہ پوچھتا ہے من خلق اللہ، اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ فرمایا کہ جب نوبت یہاں تک پہنچے شیطان کی طرف سے تو فلیستعذ باللہ ولینتہی، تو اللہ سے استعاذہ کرو، پناہ طلب کرو اللہ تعالیٰ کی، اور بات آ جاؤ، رک جاؤ۔ یعنی شیطان کے شر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو، اور جو شیطان کا وسوسہ اس تعلق سے دل میں جاری ہوا اس سے بات آ جاؤ۔ تو منتہا کا ایک معنی یہ بھی، لیکن زیادہ معنی کیا ہے؟ رب تعالیٰ کی طرف لوٹنا، اور انجام کار اللہ تعالیٰ کی طرف ہے، اور اللہ رب العزت جب اس کے پاس جائیں گے تو بدلہ دے گا، نیکی کا بدلہ نیک، اور برائی کا بدلہ سزا کی صورت میں۔ وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى، اور بے شک وہی ہے، یہ انہو، یہ ضمیر غائب ہو اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ رہی ہے، اور ہوا بھی غائب کی ضمیر ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ رہی ہے۔ تو دونوں ضمیریں جو اکٹھی ہوئیں
تو کلام میں حسر پیدا ہو گیا، ضمیروں کا تکرار کلام میں حسر شدت اور مضبوطی پیدا کر رہا ہے کہ وہی ہے اور کوئی نہیں، از حق جس نے ہنسایا و ابکا اور رلایا، ہنسانے والا بھی وہی ہے رلانے والا بھی وہی ہے۔ انسان کب ہنستا ہے؟ جب اسے کوئی ایسی شے حاصل ہو جو خوشی اور ہنسی کے لائق ہو، تو وہ شے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ تمہارا جو ہنسی کے اسباب ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، وہ اب کا اور وہی رلاتا ہے، اب کا بکا سے اور اضحیٰ کا ذحک، وہی رلاتا ہے یعنی وہی رونے کے اسباب مہیا فرماتا ہے۔ تو خواہ سرور ہو، خوشی اور مسرت ہو، یا غم ہو، رونا دھونا ہو، سب اللہ کی طرف سے۔ خوشی اور مسرت کے اسباب بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور رونا دھونا اور غم، رنج، الم، یہ اسباب بھی رب تعالیٰ کی طرف سے ہیں۔ وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا، یہاں بھی حسر ہے، ضمیر کا تکرار ہے، اور بے شک وہی، یعنی انا بھی حرف تاکید ہے اور ضمیر کا تکرار بھی حسر اور تاکید پیدا کر رہا ہے، اور بے شک وہی اماتا و احیا، مارتا ہے اور زندہ کرتا ہے، موت و حیات بھی اسی کے قبضے میں۔ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ وہ ذات ہے جس نے موت و حیات کا نظام پیدا کیا، انسان کو پیدا کرتا ہے، یہ حیات، حیات عطا کرتا ہے، اور پھر انسان کو مارتا بھی ہے، موت بھی دیتا ہے، یہ اس کی قدرت ہے، اور یہ سارا نظام اس کے ہاتھ میں، کس انسان نے کب پیدا ہونا ہے، کہاں پیدا ہونا ہے، یہ نظام اللہ کے پاس، یہ امر اللہ کے پاس، اور کب مرنا ہے، کہاں مرنا ہے، یہ علم بھی اللہ تعالیٰ کے پاس۔ تو موت و حیات کا سارا نظام اللہ رب العزت کے پاس۔ اب من کان میتا فاحییناہ، یہ انسان جو معدوم تھا یعنی مردہ تھا، ہم نے اس کو زندگی دی، ہم نے اس کو زندگی دی، اور یہ زندگی دینا یہ اس کو اول پیدا کرنا ہے، اور جب قیامت قائم ہوگی تو اس کو دوبارہ قبروں سے زندہ کرنا ہے، تو یہ دوبارہ زندگی دینا ہے، تو پھر یہ کون سا مشکل ہے؟ جو ذات اول زندگی دینے پر قادر ہے، وہ دوبارہ زندہ کر کے قبروں سے اٹھانے پر قادر نہیں ہے۔ یعنی مشرکین مکہ کے انکار کی بنیاد یہی تھی کہ قبروں سے مردہ کیسے اٹھائے جائیں گے، اور بعض مشرکین نبی علیہ السلام کے پاس پرانی ہڈیاں لے کر آتے اور آپ کے سامنے دو انگلیوں میں اس کو پیس کر پاؤڈر بنا دیتے، اور کہتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب انسان یہ بن جائے گا تو کیسے دوبارہ زندہ کیا جائے گا؟ جس ذات نے انسان کو اول خلق عطا فرمائی ہے وہ انسان کا اعادہ کرنے پر بھی قادر، دوبارہ زندہ کر کے قبروں سے اٹھانے پر بھی قادر۔ در حقیقت وہ یا بہت سے اہل باطل، ان کے شبہات کی بنیاد اللہ کی قدرت ہوتی، وہ اللہ کی قدرت کو ذاتی قدرت پر قیاس کرتے ہیں۔ قل هو القادر، اللہ فرما رہا ہے، کہہ دو وہی قادر ہے، تمہارے پاس تو کوئی قدرت نہیں، کوئی کام اگر تم کر پاتے ہو تو اس کی توفیق اور اس کی قدرت سے کرتے ہو، اصل قادر وہی ہے۔
استخارے کی جو دعا ہے اس میں انک تقدر ولا اقدر، بے شک تو قادر اور میں قادر نہیں ہوں، ہر طرح کی قدرت تیرے پاس، تو اس دین میں آنے والا، دین کو قبول کرنے والا، یہ نظریہ اپنے دل میں بٹھائے ان آیات کی روشنی میں کہ اللہ قادر، اللہ ہی قادر ہے اور کوئی قادر نہیں ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو خبر آئے اس کو اللہ تعالیٰ کی قدرت پر محمول کر کے قبول کرتا جائے، شک نہ کرے، اللہ تعالیٰ جو خبر دے رہا ہے اللہ تعالیٰ قادر ہے، یعنی قدرت پر ایمان لے. تو بہت سے ایسے امور ہیں جن کی خبر شریعت نے دی اور انسانی عقل اس کو ناممکن سمجھتی ہے، تو یہ سوچ کر کے اللہ ہر شے پر قادر ہے اس پر ایمان لے، یہ عافیت کا راستہ ہے، عافیت کا راستہ ہے. اس کی ایک مثال وزن اعمال کی، بہت سے گمراہ فرقے، معتزلہ، عقل پرست لوگ، وہ کہتے ہیں کہ عمل کا تولا جانا ممکن نہیں، چیلنج کرتے ہیں کہ لاؤ وہ ترازو جو نماز کو تول کر دکھائے، روزے کو تول کر دکھائے، حج کو تول کر دکھائے، یہ اعمال ہیں. اور اللہ نے خبر دی ہم اعمال کو تولیں گے. تو یہ اعمال تو اعراض ہیں جن کا جسم نہیں ہے، جس چیز کا جسم ہوتا ہے وہ تولی جاتی، جو چیز بغیر جسم کے ہو اس کا وزن ممکن نہیں، عقل نہیں مانتی، عقل کے اندھو. جب اللہ نے خبر دی کہ ہم اعمال کو تولیں گے تو اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر، یعنی صحیح معنی میں شریعت کی تصدیق، ہر امر کی تصدیق اس نقطے پر قائم ہے کہ وہ ہر شے پر قادر، لہذا اس کی ہر خبر حق ہے، ہر بیان اس کا حق ہے، ہمارا اس پر ایمان. اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے، اعمال کو بھی تولے گا، جیسے ہم اجسام کو تولتے ہیں وہ اعمال کو تولنے پر قادر. تو اللہ تعالیٰ ہی اماتا، اس نے موت دی، وہ احیا، اور اس نے زندہ کیا، موت بھی وہی دیتا ہے، زندہ بھی وہی کرتا ہے. یہ اللہ رب العزت کی قدرت کا نظام ہے، اور اس نے موت و حیات کا نظام اس لیے رکھا، انسان کو زندہ کر کے دنیا میں بھیجے اور اس کی زندگی کو اس کے لیے امتحان بنا دے، اے انسان تو پیدا ہو کے دنیا میں آ چکا، ہر گھڑی تو چیک ہو رہا ہے، کیا کرتا ہے، کہاں جاتا ہے، کہاں آتا ہے، کیا کھاتا ہے، کیا پیتا ہے، چیک ہو رہا ہے، تو تیرے سارے اعمال دیکھے جا رہے ہیں. انما ہی اعمالکم احصیھا لکم، حدیث قدسی میں نبی علیہ السلام کا فرمان، اللہ فرما رہا ہے کہ اب تیرے اعمال ہی میں دیکھ رہا ہوں، تیرے اعمال ہی شمار کر رہا ہوں، تاکہ اس کے مطابق تجھے جزا یا سزا دوں. یہ زندگی اور موت کا فلسفہ، زندگی کیوں دی؟ عمل کے لیے. ایک امتحان کڑا وہ انسان کے سامنے، موت کیوں دے گا؟ تاکہ میرے پاس آ جائیں موت کے راستے سے، اور میں زندگی کے سارے اعمال کا حساب لوں. تو فلسفہ حیات کیا ہے؟ عمل. فلسفہ موت کیا ہے؟ اس عمل کا حساب. جناب علی بن ابی طالب امیر المومنین کا قول ہے، انما الیوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل، آج عمل ہے حساب نہیں ہے، کل حساب ہوگا عمل نہیں ہوگا. تو حیات جو اللہ نے دی عمل کے لیے، موت دے گا اس عمل کا حساب لینے کے لیے. اور یہ ہر انسان پر یہ وقت اور گھڑی آئے گی، جو بھی دنیا میں بھیجا گیا اس کا عمل چیک ہوگا اور ہو رہا ہے، اور جب موت کی صورت میں اللہ تعالیٰ تک پہنچے گا تو اللہ تعالیٰ حساب لے گا، اور اس حساب کے مطابق اللہ رب العزت اس بندے پر جزا یا سزا کے فیصلے کو مرتب کرے گا.
اور آگے فرمایا کہ وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ ذَكَرَ وَالْأُنْثَى، اور وہی ہے، یہاں بھی وہی تاکید، انّا حرف تاکید اور بے شک بلا شبہ، پھر ضمیر کا تکرار، ہو اور ہوا، حصر وہی ہے اور کوئی نہیں، خالق الزوجین جس نے پیدا کیا جوڑے کو، جوڑے جوڑے پیدا کیے، کیا مراد جوڑے سے؟ الذکر مرد، بل انثا اور عورت، مرد اور عورت کی جوڑی بنائی اس نے پیدا کیے، یا ذکر الانثا سے کون مراد ہے؟ آدم اور حوا کے بعد کے سارے انسان، آدم و حوا مراد نہیں ہے، کیونکہ آگے اللہ فرما رہا ہے ہم نے جوڑے پیدا کیے نطفے سے، آدم اور حوا کی پیدائش نطفے سے نہیں ہوئی بلکہ مٹی سے ہوئی، اور پھر اس بعد جو ساری اولاد آدم ہیں مرد ہوں یا عورت ہوں ان کی تخلیق نطفہ سے ہوئی، تو وہی ہے اللہ رب العزت، خالق الزوجین جس نے جوڑے بنائے، جوڑے پیدا کیے، الذکر والانثی مرد اور عورت، پیدا کس سے کیے؟ من منی، من نطفہ، نطفہ سے، نطفہ، نطفہ ایک قطرے کو بولتے ہیں، ایک ٹپکے ہوئے قطرے کو بولتے ہیں، یعنی چھوٹی چیز کو، من نطفہ، نطفہ سے، اذا تمنا، جب وہ ٹپکایا جاتا ہے، کہاں ٹپکایا جاتا ہے؟ رحم مادر میں، یعنی مرد عورت کے ملاب کی صورت میں جو نطفہ ہے مرد کا وہ ٹپکایا جاتا ہے رحم مادر میں، اور اس سے پھر انسان کی تخلیق عمل میں آتی، بچہ پیدا ہو رہی ہے، بچی پیدا ہو رہی، یہ جوڑیاں ان کی تخلیق اللہ کے امر سے ہے، پھر ان جوڑیوں کے عمل کے نتیجے میں آگے وہ تخلیق بڑھ رہی ہے، فرمایا کہ اللہ ہی ہے جس نے خالق الزوجین جوڑی جوڑی پیدا کی، الذکر والانثی مرد اور عورت، پیدا کس سے کی؟ من نطفہ، نطفہ سے، اذا تمنا، جب کہ وہ ٹپکایا جائے، یہ ساری اللہ کی قدرت ہے، بظاہر ایک پانی کا قطرہ، اس سے انسان وجود میں آ جائے، کس کی قدرت؟ اللہ رب العزت کی، ایک دانہ، اس سے پودے اور درخت پیدا ہو جائیں، اس دانے کے اندر کیا راز ہیں، کیسے وہ دانہ درخت بن جاتا ہے، اور کیسے یہ پانی کا قطرہ انسان بن جاتا ہے، کس کی قدرت ہے؟ اللہ رب العزت کی، جب وہ ان ساری قدرتوں کا مالک ہے تو جو اگلی بات ہو رہی اس کو کوئی نہیں مانتے ہو، یہ چیزیں تو آپ کے سامنے، انسانوں کی تخلیق اور اس کا پورا فلسفہ، کس چیز سے پیدا ہوئے، بھلا اس پانی کے قطرے میں رب تعالیٰ کے کون سے راز ہیں کہ پورا ایک انسان وجود میں آ گیا، اس کی آنکھیں بن گئی، ہونٹ بن گئے، رخسار بن گئے، اس کے کان بن گئے، اس کا چہرہ بن گیا، پورا وجود بن گیا، اس ایک قطرے میں کیا اللہ تعالیٰ کے راز ہیں، اس کی قدرت کی کوئی انتہا ہے، بے شمار قدرتوں کا مالک وہ، تو یہ چیزیں آپ کے سامنے، کھیتی باڑی کرتے ہو، ایک اناج تم بوتے ہو اور اس سے اناج پیدا ہو رہا ہے، فصلیں پیدا ہو رہی ہیں، درخت پیدا ہو رہے ہیں، پھل پیدا ہو رہے ہیں، سبزیاں پیدا ہو رہی ہیں، جو دانہ آپ نے زمین میں چھپایا
اس میں کیا راز ہے رب تعالیٰ کے؟ کچھ علم ہے آپ کو؟ تو یہ چیزیں آپ کے سامنے مانتے ہو جانتے ہو تو یہ بات کیوں نہیں مانتے؟ کیا وَأَنَّ عَلَيْهِمْ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى، اور بے شک اللہ تعالیٰ پر ہی ہے دوبارہ پیدا کرنا، جب تم مر جاؤ گے قبروں میں دفن کر دیے جاؤ گے، ہڈیاں بھر جائیں گی اور گوشت مٹی بن جائے گا، غلاظت کا ڈھیر بن جائے گا، اب تمہارا یہ عقیدہ کہ اللہ تعالیٰ یہاں قادر نہیں، قبروں سے اٹھانے پر قادر نہیں، ان ساری قدرتوں کو مانتے ہو، اس قدرت کو کیوں نہیں مانتے؟ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر، وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى، اور بے شک اللہ تعالیٰ پر ہے النشأ تخلیق، الاخرى دوبارہ، ان روحوں کو جسم میں داخل کرنا اور دوبارہ اس انسان کو بنا کر قبروں سے اٹھا دینا، یہ انسان سمجھتا ہم اس پر قادر نہیں؟ بلا قادرین علی ان نسوی بنانہ، ہم تو اس پر بھی قادر ہیں کہ انسان کے ہاتھوں کو بنائیں، ہاتھوں کے ایک ایک پورے کو بنائیں، اور جو پورے میں خطوط ہیں لکیریں ویسے ہی بنائیں، کوئی فرق نہ ہو، یہ میرے رب کی قدرت ہے، تم اللہ کی قدرت کو کیا جانو؟ اسے بنیاد بنا کر میرے نبی کی نبوت پہ شک کرتے ہو، نبوت کا انکار کرتے ہو، جب اللہ ان ساری قدرتوں کا مالک ہے تو پھر اللہ تعالیٰ پر یہ کون سا مشکل عمل ہے؟ جب پانی کے قطرے سے انسان بنا دیتا ہے اور ایک بیج سے درخت پیدا کر دیتا ہے، سبزیاں اور پھل پیدا کر دیتا ہے، اس چھوٹے سے بیج میں کیا راز ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت کے؟ اس قطرہ آب میں اللہ کی قدرت کے کیا کیا راز ہیں؟ یہ سب تمہارے سامنے، تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کا یہاں کیوں شک کرتے ہو؟ جب اس نے خبر دی ہم قبروں سے اٹھائیں گے، زندہ کریں گے، میدان معاشر میں جمع کریں گے، ایک ایک بندے سے حساب لیں گے، وہ سارے کام کرے گا، ہر شے پر وہ قادر، تو اللہ تعالیٰ دوبارہ پیدا کرنے پر قادر ہے، روحوں کو جسم میں دوبارہ داخل کرنے پر قادر ہے، قبروں سے اٹھانے پر قادر ہے، میدان حشر میں جمع کرنے پر قادر ہے، اور سب سے حساب لے گا، سارے اولین و آخرین جمع ہوں گے، انسان بھی، جن بھی، شیاطین بھی، ملائکہ بھی، یہ سارے مل کر بھی اللہ کو عاجز نہیں کر سکیں گے، یہ نہ سمجھو کہ یہ اربوں کھربوں جو مخلوقات ہیں یہ مل کر اپنی طاقت کے ساتھ اللہ پر غالب آ جائیں، اس کے حساب پر غالب آ جائیں، اس کے جزا اور سزا کے نظام پر غالب آ جائیں، نہیں، سب اللہ کے مقہور ہیں، اللہ قاہر، واللہ غالب علی امرہ، اپنے امر پر غالب ہے اللہ تعالیٰ، ایک انسان اس کے سامنے ہو اس پر بھی قادر ہے، اور پوری دنیا اس کے سامنے سب پر قادر، وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى، اور بے شک وہی ہے، یہاں بھی وہی تاکید ہے، حسر کا اسلوب ہے، اور بلا شبہ وہی اغنا غنی کرتا ہے، وَأَقْنَى، اور خزانے عطا فرماتا ہے، یہ اقنا قنف سے خزانہ، غنی کرتا ہے اور مالدار بناتا ہے، یعنی اقنا کا معنی موالا، تمویل کرنا، مالدار بنانا، امام قرطبی رحمہ اللہ نے اقنا کا معنی فقر سے بھی کیا،
وہی مالدار بناتا ہے، وہی فقیر بناتا ہے. اور اس کا مالدار بنانا یا کسی کو فقیر بنانا سراسر اس کے عدل پر قائم، اس کا ایک عادلانہ نظام. اس کی حکمت کو تم سمجھ پاؤ یا نہ سمجھ پاؤ، بعض احادیث کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے بعض انسان جو فقیر ہوتے ہیں، مسکین ہوتے ہیں، دنیا کا مال ان کے پاس نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ چاہتا تو ان کو خزانے دے دیتا، مگر یہ اس کی رحمت ہے کہ خزانے یا مال کی کثرت اسے گمراہ کر سکتے تھے. اللہ نے مال دیا ہی نہیں تاکہ حق پر قائم رہے. کوئی شکوا نہ کرو اگر کوئی فقیر ہے، تنگ دست ہے، اس کی حکمتیں ہیں، اس کا نظام ہے. تو وہی اللہ ہے جو ہوا اغنا، جو غنی کرتا ہے، مال دیتا ہے، وہ اغنا اور خزانے دیتا ہے. یہ وہی اللہ ہے جو مال دیتا ہے اور فقیر کرتا ہے، کیونکہ دونوں معنی جو ایک دوسرے کے مقابل ہیں بہت سی آیات میں وہ مذکور ہیں. یقبض و یبسط، اللہ قبض بھی کرتا ہے، تنگی دیتا ہے اور کشادگی بھی دیتا ہے. یبسط میں اغنا کا معنی ہے اور یقبض میں اقنا کا معنی. ایک اور مقام پر یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر ویقدر له، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہے رزق کشادہ کر دے، جس کے لیے چاہے تنگ کر دے. یہ کشادگی اور یہ تنگی اس کا عین عدل ہے، کسی پر کوئی ظلم نہیں، اس کی حکمتیں وہی جانتا ہے. تو بے شک وہی ہے جو اغنا و اقنا، جو مال بھی دیتا ہے، غنی بھی کرتا ہے اور فقیر بھی کرتا ہے، یا غنی بھی کرتا ہے اور دیتا ہے، اور مال دیتا اور خزانے دیتا ہے. جیسے کہ اس کا فرمان ہے لئن شکرتم لازیدنکم، اور اس سے قبل وان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرو شمار نہیں کر سکتے. اور مزید بران کیا ہے؟ لئن شکرتم لازیدنکم، جو پہلے دیا ہے اسے شمار نہیں کر سکتے، لیکن اگر میرا شکر ادا کرو گے اور دوں گا. یہ اغنا و اقنا، غنی کرتا اور مالدار کرتا اور خزانے دیتا. تو ایک انسان حق شکر ادا کرتا ہے اگر اللہ نے غنی کیا ہے، مال دیا ہے، اور شکر ادا کرنا زبان سے بھی ہے، الحمدللہ کہنا، اس کا شکر ادا کرتے رہنا دل سے بھی ہے. دل کا شکر یہ ہے کہ یہ عقیدہ رکھنا کہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ ان نعمتوں کو عطا کرنے والا اور کوئی نہیں. اور جو اللہ کی نعمت کو غیر اللہ کی طرف منسوب کرے گا اس کے عقیدے میں کفر آ جائے گا، جس کی دلیل نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ رات جو بارش برسی اللہ نے وہی بھیجی ہے کہ اس بارش نے کچھ بندوں کے ایمان کو تازہ کر دیا اور کچھ بندوں کو کافر بنا دیا. کون بندے؟ اما من قال مطرنا بفضل اللہ، جنہوں نے کہا کہ اللہ کے فضل سے بارش آئی، اللہ کی عطا ہے، اس کی دین ہے، اس کا فضل ہے، ان کے ایمان میں نکھار آ گیا. اور جنہوں نے کہا یہ فلاں ستارے کی تاثیر ہے، اللہ کی نعمت کو غیر اللہ کے نام الاٹ کر دیا، تو ایک ہی جملے نے اسے کفر کی وادی میں دھکیل دی. تو یہ دل میں یہ اعتراف ہر نعمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور پھر جسم کے باقی اعضاء جو ہیں ان سے اس کی اطاعت، یہ سارے شکر کے مراحل ہیں. زبان سے ادا کرے، دل سے اعتراف کرے، اور اپنے سارے اعضاء کو اللہ تعالیٰ کی حضور میں جھکا دے، یعنی اس کی اطاعت قبول کر لے. یہ تین چیزیں شکر کی علامت ہیں. تو اگر یہ شکر ہوگا تو اقنا، اللہ اور خزانے دے گا اور مالدار کر دے گا. وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى، اور بے شک وہی ہے شعرا کا رب، وہی حسرہ کا کلام، اور انّا حرف تاکید
بلا شبہ بلا شک وہی رب ہے شعرا کا. یہ شعرا کیا ہے؟ یہ ایک ستارہ. امام قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ستارہ جو الکوکب المضیء، ایک روشن ستارہ، روشنی دینے والا، جو کہ ایک ستارہ جوزا نامی، اس کے بعد یہ طلوع ہوتا ہے اور اس کا طلوع موسم گرما میں ہوتا ہے. بہت بڑی اللہ کی مخلوق ہے، بہت بڑی مخلوق اللہ تعالیٰ کی. اللہ تعالیٰ تو ہر شے کا رب ہے، لیکن خاص طور پہ شعرا کا ذکر کیوں کیا؟ کیونکہ بعض کفار اور ان کے قبیلے شعرا کی عبادت کرتے تھے. اللہ بتا رہا ہے کہ شعرا ہو یا کوئی بھی ہو، اللہ اس کا رب ہے، وہ تو اللہ کے مربوب ہیں، عبادت اللہ کی کرو. تو بہت سے قبائل، خاص طور پہ قبیلہ حمیر اور قبیلہ خزاع، ان دونوں کا معبود شعرا ستارہ تھا. اللہ ان کا رد بھی کر رہا ہے، اپنی کبریائی بھی. اتنا بڑا ستارہ، محیر العقول، اللہ اس کا رب ہے، وہ اللہ کا مربوب ہے، اللہ کی مخلوق ہے وہ، تو اس کو سجدہ کرنا بنتا ہے، اس کو پوجنا بنتا ہے کیا؟ اور بعض علماء تفسیر لکھتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے اجداد میں، اور اجداد بھی ماں کی طرف سے، ننیحال کی طرف سے، کبشہ نامی ایک دادا تھا، کبشہ نامی، وہ شعرا کی عبادت کرتا تھا. اور کفار قریش اسی لیے نبی علیہ السلام کو تنزل ابن ابی کبشہ کہا کرتے تھے، ابن ابی کبشہ. جب ہرقل کے دربار میں ابو سفیان وغیرہ تھا اور دیکھا کہ ہرقل مروب ہو چکا ہے، اللہ کے نبی سے ڈر چکا ہے، یہاں تک کہہ چکا ہے کہ جو تم بتا رہے ہو اس کی سیرت اور اس کا پیغام، اگر وہ حق ہے تو عن قریب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے اس تخت کا مالک ہوگا، جہاں میرے قدم ہیں اس کا مالک عن قریب محمد ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس نے کہا اگر میرا وہاں پہنچنا ممکن ہو تو میں جاؤں اور جا کر ان کے پاؤں دھو کر پیوں. سلطنت روما کا فرما روا ہرقل یہ بات کہہ رہا ہے، قیصر، قیصر روم. اور جب دربار سے باہر نکلے تو وہی طنزیہ انداز ابو سفیان کا، لقد امر امر ابن ابی کبشہ. ابو کبشہ کا معاملہ یہاں بھی، ابن ابی کبشہ کا معاملہ یہاں بھی چھا چکا ہے. یخاف ملک بن اسفر، سلطنت روما کا فرما روا اس سے ڈر گیا، ڈر گیا اس سے. تو نبی علیہ السلام کو تنزل وہ کہتے کہ تم ابن ابی کبشہ ہو، کبشہ تو ستارے کا پجاری تھا، تم ان سب کی نفی کر کے ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دیتے ہو. تو تنزل یہ نام آپ کا لیتے تھے کہ ابو کبشہ کے بیٹے کو دیکھو، اس کی دعوت کیا تھی، اس کا عمل کیا تھا اور اس کی دعوت کیا، وہ شعرا کا پجاری اور یہ ایسے ہی اس کی اولاد میں سے شعرا کا منکر، اس کے معبود ہونے کا منکر، ایک رب تعالیٰ کی دعوت دے رہے. اور آگے فرمایا کہ وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى، اور بے شک وہی ہے اللہ تعالیٰ ہی، اہلک، جس نے ہلاک کیا عاد کو، جو کہ پہلا ہے. عاد، عاد اور اس کی قوم، جس کی طرف اللہ کے نبی ہود علیہ السلام کو بھیجا گیا تھا. اس کو پہلا اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ سمود سے پہلے تھا،
قوم سمود سے پہلے. یہ اولا اس لیے کہا گیا کہ نوح علیہ السلام کے بعد یہ وہ پہلی قوم جس کو اللہ نے عذاب دیا. تو عادن الاولا پہلا عاد. بعض علماء نے لکھا کہ دو عاد تھے, عاد نامی دو بندے تھے, اور پہلا جو عاد تھا ان میں سے اس کو اللہ نے پوری طرح تباہ و برباد کر دیا جس کی طرف ہود علیہ السلام آئے تھے. تو اللہ تعالی نے عاد کو ہلاک کیا ان کے کفر اور تمرد کی بنا پر. تمہیں سمجھ نہیں آ رہی, تم بھی تباہ کیے جا سکتے, برباد کیے جا سکتے, اور اللہ اگر دنیا میں ڈھیل دے دے تو قیامت کا عذاب اشد ہوگا, اشق ہوگا, بالکل ناقابل برداشت. تو اللہ نے عاد کو ہلاک کیا, وہ سمود اور سمود کو ہلاک کیا, سمود جن کی طرف صالح علیہ السلام کو بھیجا گیا. فما ابقا, بس نہیں باقی چھوڑا کچھ بھی قوم سمود میں سے, کوئی بچا ہو, کوئی بچہ, کوئی بوڑھا, کوئی مرد یا عورت, سب کو اللہ نے تباہ و برباد کر دیا. بس سمود اور قوم سمود کو ہلاک کیا جن کی طرف صالح علیہ السلام کو بھیجا گیا. فما ابقا, پس نہیں باقی چھوڑا کچھ بھی, سب کو ملیا میٹ کر دیا. بقوم نوح من قبل, اور اس سے قبل قوم نوح کو ہلاک کیا. بقوم نوح, یہ سب یہ واو عاطفہ, ان اہلک عادن, اہلک ثمود, و اہلک قوم نوح, سب مفعول واقع ہو رہے, واو عاطفہ. اور اس نے ہلاک کیا قوم نوح کو من قبل, اس سے پہلے. کس سے پہلے؟ عاد اور سمود سے پہلے. قوم عاد اور قوم سمود کو برباد کرنے سے قبل اللہ تعالیٰ نے قوم نوح کو ہلاک کیا. انہم کانو ہم اظلم و اطغا, بے شک وہی سب سے بڑے ظالم تھے اور سرکش تھے. اظلم ظلم سے, اور اطغا طغیانی سے, سرکشی, بڑے ظالم تھے وہی, یعنی قوم نوح کے لوگ, اور وہی بڑے سرکش تھے. ان کو اس لیے خاص طور پہ اظلم اور اطغا کہا, بڑا ظالم اور بڑا سرکش کہا, کہ نوح علیہ السلام طویل عمر تھے, 950 سال لگے رہے دعوت دینے کے لیے, 950 سال, اور قوم نوح نے مان کر نہیں دیا. کوئی ایک دن کی دعوت ہوتی, 10 دن کی, سال کی, 10 سال کی, 9 صدیاں, 9.5 صدیاں اس قوم میں گزارے, اس قوم کو دعوت دی, قبول نہیں کیا. تو اس سے بڑھ کر ظلم اور طغیانی ہو سکتی؟ یہ تو ظلم اور طغیانی کی انتہا ہے. تو بے شک وہی بہت بڑے ظالم اور بہت بڑے سرکش. والمؤتفکہ تھا, اور ہلاک کیا مؤتفکہ کو. مؤتفکہ سے مراد اشارہ ہے قوم لوط کی بستی کی طرف, اور یہ مؤتفکہ اس لیے کہ مؤتفکہ معنی الٹائی ہوئی چیز, ایک چیز کو الٹا کر کے اور پلٹا کر گرا دیا جائے. بل مؤتفکہ, اور ہلاک کیا مؤتفکہ کو, احوا گرا دیا, اسقط قوم لوط. اس قوم پر 3 طرح کے عذاب آئے تھے, ایک چیخ کا عذاب, دوسرا ان کو اٹھا کر جو ہے وہ نیچے پھیر دیا گیا, اور پھر زمین پر گرا دیا گیا. 3 طرح کے عذاب, چیخ کا عذاب, اوپر اٹھا کر نیچے پلٹنے کا عذاب, اور پتھر اوپر سے مارنے کا عذاب. ایک ایک پتھر اللہ تعالیٰ کے ہاں نامزد تھا کہ اس قوم کا جو فعل ہے, قوم لوط کا فعل, اس قدر بھیانک فعل ہے کہ اللہ نے اس قوم کو 3 طرح کے عذاب دیے. پوری بستی جبریل نے اٹھا لی, اوپر لے گئے, پھر وہاں سے نیچے پلٹایا اس کو اور زمین پر پھینکا,
اور پھر اوپر سے پتھر برسا دیے، تباہ و برباد کر کے رکھ دیے. والمؤتفکۃ اہوا، اور مؤتفکہ منقلب قوم جن کو الٹا کر کے پھینکا گیا، یعنی سارا عالیہ سافلہ اوپر کے حصے کو نیچے کر دیا گیا. جیسا کہ ایک مقام پر اللہ نے فرمایا کہ جعلنا عالیہ سافلہ وامطرنا علیہ حجارۃ من سجیل، ہم نے اوپر کے حصے کو نیچے کر دیا، نیچے کو اوپر کر دیا، اور زمین پر پٹکتے ہوئے ان پر پتھروں کی بارش برسائی. فغشاها ما غشا، پس ڈھانپا اس کو جس چیز نے بھی ڈھانپا. ڈھانپنے سے مانا ایک پتھروں کی گویا چادر ان پر تان دی گئی، اس قدر پتھر برسائے گئے، اس قدر ان کو بھیانک عذاب دیا گیا. فغشاها ما غشا، پر اس قوم کو ڈھانپ دیا جس چیز سے بھی ڈھانپا، یعنی پتھروں کی اللہ نے بارش برسا کر گویا پتھروں کی چادر ان پر تان دی، ہر طرف پتھر ہی پتھر تھے، اور نیچے وہ قوم ملیا میٹ ہو کر پڑی ہوئی تھی. تو یہ ڈھانپنے کا معنی یعنی انتہائی شدید تھا، عذاب میں ڈھانپ دیے گئے، چھپا دیے گئے، اور اللہ کا عذاب چادر بن کے تن گیا ان پر، اور پوری قوم نیچے برباد پڑی ہوئی. فبأي آلاء ربك تتمارى، پس تو اپنے رب کی کس کس نعمت میں شک کرے گا. آلاء یہ علن کی جمع، جیسے معن کی جمع امعاء، معنی نعمت، آلاء نعمتیں جمع ہی. فبأي آلاء، پس کون سی نعمتوں کا رب کا، اپنے رب کی، رب تعالیٰ کی کون کون سی نعمت کا، تا تمہارا تو شک کرے گا، کس نعمت میں شک کرے گا. سوال یہ کس عذاب کو نعمت، ان قوموں کی بربادی کی داستانیں، قوم عاد، قوم ثمود، اور قوم لوط، اور قوم نوح، بربادی کا ذکر، اور اللہ ان کو نعمتیں کہہ رہے. یہ نعمت ہونا دو وجوہ سے، ایک یہ کہ جو ظالم ہوتے ہیں وہ زمین کا بوجھ ہوتے ہیں، ان کو اگر برباد کر دیجیے، تباہ کر دیا جائے، تو ان کا ظلم ختم ہو جاتا ہے، تو ان کے ظلم کا خاتمہ دوسروں کے لیے نعمت ہے. جیسے اللہ کا نظام حدود ہے، چور چوری کرے اس کا ہاتھ کاٹ دو، ہاتھ کٹ کے اب چوری نہیں کرے گا. تو یہ سزا دوسروں کے لیے نعمت ہے، جو محلے اور بستیاں اس کے اس جرم سے پاک ہو جائیں گی. ایک زانی زنا کرتا ہے، اس کو سنسار کر دو تاکہ لوگوں کی عزتیں محفوظ ہو جائیں، یعنی اس کا سنسار ہونا دوسروں کے لیے نعمت. تو اللہ تعالیٰ نے ان قوموں کی ہلاکت کو نعمت سے تعبیر کیا کہ ان کی بربادی اللہ کے بندوں کے لیے نعمت ہے. ظالم جب تباہ ہو جاتے ہیں، مجرم جب مٹ جاتے ہیں، تو دوسری مخلوق کے لیے وہ نعمت ثابت ہوتے ہیں. دوسرا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی جو ان کی خبر دی گئی کہ قوم لوط کو ہم نے ہلاک کیا ان کے جرم کی بنا پر، قوم عاد کو، قوم ثمود کو، اور قوم نوح کو، یہ ہلاکت کی خبر تمہیں دی گئی، یہ خبر بھی ایک نعمت ہے تاکہ تم سنبھل جاؤ. ان قوموں کی داستانیں پڑھ کر، ان کی کہانیاں پڑھ کر عبرت لو، سنبھل جاؤ. تو پھر یہ خبر دینا ان قوموں کے عذاب کی تمہیں سنبھالنے کے لیے، تمہیں تمہارے لیے عبرت کا نشان بنانے کے لیے، تاکہ تم بعد آ جاؤ، رک جاؤ. تب جو لوگ یقیناً جن کا دل بیدار ہو، جب ان واقعات کو پڑھیں گے، ان کی ہلاکت کی داستانیں پڑھیں گے، تو یقیناً خوف آئے گا ان کو، اور جو جرم انہوں نے کیے اس جرم سے بعد آ جائیں گے. اگر وہ پکڑے گئے، ہماری بھی پکڑ ہوگی، اور اگر ہمیں نہیں پکڑا جا رہا بلکہ ڈھیل دی جا رہی ہے، تو ڈھیل دیے جانے کے بعد قیامت کا عذاب بہت سخت ہوگا. املی الحمن قیدی متی، ہم ڈھیل دیتے ہیں مگر سمجھ لو، سن لو، ڈھیل دینے کے بعد جو پکڑ ہوگی بڑی ہولناک ہوگی. ھذا نذیر من النذر الاولی، یہ ھذا اشارہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، یہ یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نذیر ہیں، ڈرانے والے. من النذر الاولی،
پہلے ڈرانے والوں میں سے، جیسے پہلے ڈرانے والے گزرے، نوح علیہ السلام گزرے، صالح علیہ السلام گزرے، ہود علیہ السلام گزرے، لوط علیہ السلام گزرے، جن کے پیچھے ذکر ہوا، تو یہ نبی بھی اسی سلسلے میں سے جو سلسلہ نبوت ہے. تو ان قوموں کو اللہ نے عذاب دیا ان کی بات نہ ماننے پر، تو یہ نبی بھی انہی میں سے ہے. اگر تم اس نبی کی بات نہیں مانو گے تم بھی عذاب میں مبتلا ہو جاؤ گے. یعنی ھذا نذیر، یہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ڈرانے والے ہیں، من النذر الاولی، پہلے ڈرانے والوں میں سے، اسی سلسلے نبوت کی ایک کڑی ہے. جیسے کہ ایک حدیث میں پورا جو ایک نبوت ہے اس کو ایک محل سے تعبیر کیا گیا، اور ہر محل کی ہر اینٹ کو ایک نبی سے تشبیہ دی گئی. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، وہ محل بنتا گیا بنتا گیا ہر نبی کے آنے سے، اور میری نبوت سے قبل ایک اینٹ کی جگہ باقی تھی، انا تلک اللبنہ، وہ ایک آخری اینٹ میں ہوں. وہی سلسلہ ہے. تو ان انبیاء کی امتوں کو اطاعت نہ کرنے پر عذاب دیا گیا، تو یہ نبی بھی انہی میں سے ہے. اگر اس کی اطاعت نہیں کرو گے تو تم بھی عذاب دیے جاؤ گے، سزا دیے جاؤ گے، آج نہیں تو کل. آذفۃ الآذفۃ، قریب آ چکی، قریب آنے والی. آذفۃ الآذفۃ، قریب آ چکی، قریب آنے والی. مراد قیامت، قیامت کا وہ قریب ہے. ہر آنے والی چیز قریب ہوتی، یہ اللہ کے نزدیک قریب ہے. یرونہ بعیدا و نراہ قریبا، یہ قیامت کو دور سمجھتے ہیں، ہم قیامت کو قریب سمجھتے ہیں. ہر آنے والی چیز قریب ہوتی. انا انذرناکم عذابا قریبا، ہم تمہیں ڈرا رہے ہیں ایک ایسے عذاب سے جو قریب ہے، باعتبار زمانے کے اور باعتبار جگہ کے. زمانہ بھی قریب ہے، مستقبل، آنے والی چیز قریب ہی ہوتی، آ کر رہے گی، اور باعتبار جگہ کے بھی قریب ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ الجنت اقرب الی احدکم من شراک نعلی و النار مثل ذلک، کہ جنت تم سے تمہارے جوتے کے تسمے سے زیادہ قریب ہے، اور جہنم بھی اسی طرح ہے. ایک فٹ کے فاصلے پر جنت ہے، ایک فٹ کے فاصلے پر جہنم ہے. یاد رکھو، بعض اوقات تم ایسی نیکی کر سکتے ہو، ایک ہی نیکی تمہیں جنت میں پہنچا دے، اور بعض اوقات ایسا گناہ تم سے ہوگا، ایک ہی گناہ تم کو سیدھا جہنم میں پھینک دے. تو یہ قریب، قیامت کا وقوع قریب ہے. لیس لھا من دون اللہ کاشفا، نہیں ہے اس قیامت کے لیے اللہ کے سوا کوئی کھولنے والا. جب قیامت آ جائے گی، ہر چیز کو ڈھانپ لے گی، تو اللہ کے علاوہ کوئی اس قیامت کو کھولنے والا یا دور کرنے والا نہیں، اٹھانے والا نہیں. تمہارے سارے بت جمع ہو جائیں، قیامت کو ٹال دیں، اللہ کے عذاب کو ٹال دیں، ممکن نہیں. لیس لھا، نہیں ہے اس کے لیے، من دون اللہ، اللہ کے سوا، کاشفا، کوئی اٹھانے والا اور کھولنے والا. جب قیامت آ جائے گی، سارے بتوں کو جمع کر لو، سارے معبودوں کو جمع کر لو، اس کو ٹال نہیں سکیں گے. افا من ھذا الحدیث تعجبون، اس حدیث سے یعنی قرآن تم تعجب کرتے ہو. یہ تعجب کرنا مدح کے معنی میں نہیں، تکذیب کے معنی میں. بعض اوقات تعجب ہوتا ہے تعریف کے طور پر، ایک انسان ایسا کام کرتا ہے، کمال کر دیا، تعجب ہے یہ کام کیسے ہو گیا. مگر یہاں ان کا تعجب کرنا مدح میں نہیں، تکذیب کے معنی میں. بتاتا کون، ہنستے ہو، ہنسنا خوشی کی بنا پر نہیں، بلکہ استہزاء اور مخول اور ٹھٹھا کی بنیاد پر، مذاق کی بنیاد پر. بلا تھا کن، روتے نہیں ہو، یعنی خوف نہیں ہے. یعنی یہ اللہ تعالیٰ قرآن، اللہ کی وحی تم میں موجود ہے، اور تم کیا کرتے ہو، تعجبون، تعجب کرتے ہو تکذیب کے لیے، بتضحکون، ہنستے ہو استہزاء اور مذاق کے لیے. ولا تبکون، اور روتے نہیں ہو، اللہ کا خوف نہیں کرتے. وانتم صامدون، اور حال یہ ہے کہ تم بالکل غافل ہو، صامدون، غفلت کا شکار ہو چکے، غافل ہو. پھر فاسجدوا للہ واعبدوا، پس سجدہ کرو اللہ کے لیے اور اسی کی عبادت کرو. سجدہ، ہر سجدہ، نماز کا سجدہ، تلاوت کا سجدہ. اس آیت پر سجدہ تلاوت ہم نے کیا ابھی، تو سجدہ تلاوت کرو، تمہارے لیے بڑی فضیلت کا باعث ہے. نماز کا سجدہ جو فرض ہے وہ کرو،
اقرب ما یکون عبد من ربی وہ ساجد، بندہ اپنے رب کے قریب کب ہوتا ہے؟ جب سجدے میں ہو، حالانکہ سب سے نیچے پستی میں ہے، اس کی پیشانی، اس کی ناک، اس کے ہاتھ پاؤں گھٹنے زمین سے مس ہو رہے ہیں، اس سے زیادہ نیچے کیا ہوگا؟ مگر اللہ فرماتا ہے اس وقت سب سے اوپر ہوتا ہے. اللہ سے مانگو سجدے کی حالت میں، اللہ قبول کرے گا، خوب دے گا. قابل نہیں اس تجھا، اس بات کے وہ لائق ہے کہ تمہاری دعائیں قبول کی جائیں. سجدے میں دعائیں کرو تو اس کی سجدہ کرو اور اسی کی عبادت کرو، ہر قسم کی عبادت کے لائق وہی ہے، بدنی ہو یا مالی ہو. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہہ دیجئے بے شک ساری بدنی عبادتیں اور ساری مالی عبادتیں اور میری پوری زندگی اور میری موت اللہ رب العالمین کے لیے ہے. تو یہیں پر سورہ نجم کی تکمیل ہوتی ہے. اللہ پاک ہمیں فہم اور عمل کی توفیق عطا فرما دے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.